बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों अगर आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं तो होशियार हो जाएं, खबरदार हो जाएं, क्योंकि फेसबुक जैसे ही आप इंस्टॉल करते हैं अपने मोबाइल में, फेसबुक के ऊपर आप अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं, फेसबुक को जैसे ही आप यूज़ करने लगते हैं तो फेसबुक आपके मोबाइल में जितना भी डाटा पड़ा होता है वो सारे के सारा डाटा जो है फेसबुक की रसाई में आ जाता है। फेसबुक अपने अंदर उसको महफूज कर लेता है। जैसे ही आप फेसबुक को इंस्टॉल करते हैं तो आपके मोबाइल में जितनी भी प्राइवेट वीडियोस पड़ी होती हैं या पिक्चर्स पड़ी होती हैं वो सारी की सारी फेसबुक में सेव हो जाती हैं। इसके साथ साथ आपके मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशंस होती हैं उन एप्लीकेशंस के पासवर्ड क्या हैं, कौन कौन से एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल की हुई है, वो सारी की सारी जो है फेसबुक अपने अंदर महफूज कर लेता है। इसके साथ साथ अगर आप जैज़ कैश इजी पैसा एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं या फिर आप किसी बैंक की जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करके इस्तेमाल करते हैं अपने बैंक अकाउंट को मैनेज करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, तो आपके अकाउंट में कितना पैसा पड़ा हुआ है और आपकी जो एप्लीकेशन है, जो फाइनेंशियल एप्लीकेशन है, जैज़ कैश इजी पैसा या किसी भी बैंक की एप्लीकेशन, उसका पासवर्ड क्या है, ये सारी की सारी मालूमात जो है ये फेसबुक अपने अंदर महफूज कर लेता है। ठीक है, कल को आपको नुकसान ये होता है कि आपकी प्राइवेट वीडियोस, आपकी प्राइवेट जो फोटो होती हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही होती हैं और आप परेशान हो जाते हैं कि ये मेरी प्राइवेट वीडियोस हैं, प्राइवेट मेरी पिक्चर्स हैं, ये कैसे लीक होगी। ठीक है, तो यहाँ से लीक होती हैं जब आपका सारे का सारा डाटा जो है वो फेसबुक अपने अंदर महफूज कर लेता है, लोग यहाँ से उसको जो है हैक कर लेते हैं। या इसके साथ साथ जैसे ही आप बैठे होते हैं अचानक आपको मैसेज आता है कि आपके जैज़ कैश इजी पैसा से 20,000 रुपये चोरी हो चुका है। ठीक है, किसी ने ट्रांजैक्शन कर लिया है। आप कहते हैं जी मेरा तो पासवर्ड किसी को नहीं पता जैज़ कैश इजी पैसे का, आपको अचानक से जब मैसेज आता है, ठीक है, तो आपकी जो प्राइवेसी है वो यहाँ से लीक हो रही होती है। इसके साथ साथ जैसे आप बैठे होते हैं आपको अचानक से मैसेज आता है कि आपके बैंक अकाउंट से 50,000 रुपये की ट्रांजैक्शन हो गई है। ठीक है, आप सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह के फ्रॉड दिखते रहते हैं। ठीक है ना, तो जो आपका डाटा है मोबाइल का वो सारे का सारा जो है ये एप्लीकेशन जो है वो चोरी कर रही होती है। तो अभी दोस्तों मैं आपको फेसबुक के अंदर एक छोटी सी सेटिंग बताऊंगा, आपने वो सेटिंग कर लेनी है। तो जो भी आपके मोबाइल के अंदर आपकी प्राइवेट चीज़ें पड़ी हुई है, जो भी डाटा आपके मोबाइल के अंदर पड़ा हुआ है, फेसबुक अपने अंदर वो महफूज नहीं करेगा। ठीक है, मैंने बड़ी मेहनत के साथ उर्दू के अंदर आप दोस्तों के लिए ये एक मजमून लिखा है, इसके अंदर सारी मालूमात मौजूद है, आप इसको रीड कर लीजिएगा। अभी मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ, तरीकाकार बता देता हूँ। ठीक है ना, पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि आपने फेसबुक में कौन सी सेटिंग करनी है जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद है, आपके डाटे को महफूज बनाएगी। उसके बाद मैं आपको नुकसानात स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा जो आप गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से आपकी प्राइवेट चीज़ें जो है वायरल होती है सोशल मीडिया के ऊपर। आपने वो नुकसानात अच्छे तरीके के साथ सुनने होंगे। ठीक है, और आपने उन नुकसानात से बचना कैसे है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल दोस्तों आपने फेसबुक ओपन कर लेनी है। जैसे आप ओपन करेंगे तो आप अपनी राइट साइड के ऊपर देखें आपको 3 लाइनें नजर आ रही है। ठीक है, तो ऊपर तो आपने लाइनों के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक और स्क्रीन आ जाएगी। ठीक है, ये इस स्क्रीन के ऊपर आपको मुख्तलिफ ऑप्शन नजर आएंगे। ठीक है, न्यूज़ हो गया, मेमोरीज होगी, पेजेस, इवेंट, गेमिंग, जॉब्स। नीचे देखें तो यहाँ पे आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी लिखा हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, तो आपने सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और नई स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन नजर आएंगे, एक्सेस यूर इंफॉर्मेशन, एक्टिव लोगो, इसके अलावा ऑफ फेसबुक एक्टिविटी, अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। ऊपर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है ऑफ फेसबुक एक्टिविटी, आपने ऑफ फेसबुक एक्टिविटी के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक है, जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आपने एक चीज नोट कर ली है। ठीक है, अब देखिए जो मैं आपको शुरू के अंदर बता रहा था ना कि फेसबुक आपके मोबाइल का सारा डाटा जो है वो अपने अंदर सेव करता है। फेसबुक ये देखता है, ये रीड करता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के जरिए कि आप अपने मोबाइल के अंदर क्या क्या एक्टिविटी कर रहे हैं। एक बंदा था मेरा दोस्त, अभी मैं पर्सनल आपको ज़ाती बात बता रहा हूँ, वो इंटरनेट के ऊपर तकरीबन पिछले कुछ 10 साल से काम कर रहा है। वो कहता है जी जितना हमारे बारे में हम खुद को पता है ना कि मेरा नाम जी ये है, मेरे फादर का नाम ये है, मेरी डेट ऑफ बर्थ ये है, मैं इतना महीने का कमाता हूँ, ये चीज़ खाता हूँ। ठीक है, उससे ज़्यादा पता जो है सोशल मीडिया को हमारे बारे में ज़्यादा पता है। ठीक है, अब फेसबुक देखें हमारी क्या क्या चीज़ें जो है वो चोरी करता है, हमें पता भी नहीं होता। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोट करें। अब यहाँ पे आप अपने स्क्रीन के ऊपर देखें, यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल में कौन कौन से एप्लीकेशन यूज़ की है, यहाँ पे देखें वो सारी की सारी फेसबुक ने अपने अंदर सेव की हुई है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की जो एप्लीकेशन है मैंने वो इस्तेमाल की है। इसके अलावा जैज़ कैश हो गया, फैसल बैंक हो गया, इसके अलावा मुख्तलिफ वेबसाइट का मैंने विज़िट किया, जी ब्लू होस्ट हो गया या सरफस एसईओ हो गया,
ان تمام سائٹ کا میں نے وزٹ کیا ہے، وہ ساری کی ساری ایکٹیویٹی جو ہے وہ فیس بک نے اپنے اندر سیو کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ جو میں نے سارے کا سارا ڈیٹا جو ہے دیکھا ہے اپنے موبائل کے اوپر، مثال کے طور پر جائز کیش کو لے لیں۔ جائز کیش اپلیکیشن ہے، میرے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں، جائز کیش اپلیکیشن کا پاسورڈ کیا ہے، یہ سارے کا سارا فیس بک نے اپنے اندر محفوظ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں سے جو ہیکر ہوتے ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ان کے ہتھ کنڈے ہوتے ہیں وہ ہماری جو پرائیویسی ہوتی ہے وہ یہاں سے ڈسٹرب کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کا کوئی دوست آپ سے موبائل پکڑتا ہے، وہ ایکٹیویٹی جو چیک کرتا ہے وہ یہاں آ کے چیک کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ بڑے طریقہ کار آج آ گئے دنیا میں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ کو میں ابھی بتاؤں گا کہ آپ نے ان چیزوں سے بچنا کیسے ہے، کس طرح سے آپ کے ساتھ جو ہے آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہوتا ہے، میں آپ کو 3 سے 4 طریقہ کار ابھی بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ تو فی الحال یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جتنی میں نے موبائل کے اندر ایکٹیویٹی کی ہے وہ ساری کے سارے جو ہے فیس بک نے اپنے اندر جو ہے سیو کی ہوئی ہے۔ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے یو آر آف فیس بک ایکٹیویٹی۔ اس کے بعد نیچے آئے گے نا تو یہاں پہ آپ کو ایک آپشن دیا ہوا ہے جی مینیج یو آر آف فیس بک ایکٹیویٹی، اور اس کے علاوہ جی کلیئر ہسٹری۔ آپ نے کلیئر ہسٹری کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ کلیئر ہسٹری کا مطلب یہ ہوگا جو بھی اوپر آپ کی ہسٹری ہے وہ ساری ڈیلیٹ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جیسے آپ کلیئر ہسٹری کے اوپر کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے سامنے کلیئر ہسٹری پر کلک کرنے کے بعد یہ آپشن آئے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں یہاں پہ جی اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا کلیئر یو آر آف فیس بک ایکٹیویٹی فرام یور اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ آئیں گے تو یہاں پہ کلیئر ہسٹری کا آپشن آپ کو نظر آ جائے گا، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سارے جو ایکٹیویٹی فیس بک نے اپنے اندر سیو کی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، وہ ساری کی ساری ڈیلیٹ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی نیچے آپ نے آنا ہے، یہاں پہ مور آپشن کا آپ کو آپشن نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ کلیئر ہسٹری کے نیچے مور آپشن کا آپ کو ایک آپشن دیا ہوا ہے، آپ نے مور آپشن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے نیچے آنا ہے، آپ کو یہاں پہ جی آپشن ایک نظر آئے گا مینیج فیوچر ایکٹیویٹی، ٹھیک ہے۔ مینیج فیوچر ایکٹیویٹی کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک اور اسکرین آ جائے گی، یہاں پہ جی اصل گیم ہے جو آپ نے سیٹنگ کرنی ہے۔ یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے جی فیوچر آف فیس بک ایکٹیویٹی، یہاں پہ جو آپ کو آپشن نظر آ رہا ہے نا جو ٹک کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جیسے ہی آپ فیس بک کو انسٹال کرتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں تو یہ ٹک لگ جاتا ہے آٹومیٹیکلی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ آپ نے دوستوں کیا کرنا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے اور اس کو آپ نے آف کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے فیوچر آف فیس بک ایکٹیویٹی، تو آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو یہ آف ہو جائے گی۔ اب فیس بک آپ کی کسی قسم کی جو بھی ایکٹیویٹی ہے اس کو اپنے اندر سیو نہیں کرے گا، کیونکہ آپ نے فیس بک کو بتا دیا ہے کہ میری بھی ذاتی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ آپ نے نہیں لینی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا کام ہوگا مکمل۔ اب دوستوں میں جو آپ کو بتا رہا تھا کہ آپ کو جو نقصانات ہوتے ہیں پرائیویسی کی وجہ سے، وہ کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ دوستوں دیکھیں جب آپ فیس بک استعمال کرتے ہیں نا، جیسے آپ فیس بک کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ جیسے اس کو اوپن کرتے ہیں تو آپ کو آپشن آتا ہے الاؤ کریں، آپ الاؤ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فیس بک بیسیکلی آپ کو جہاں پہ بھی الاؤ کا آپشن دیتا ہے، اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آتا ہے الاؤ، نیچے آپ کو لکھا ہوا نظر آتا ہے ریڈ مور، ٹھیک ہے۔ ریڈ مور میں انہوں نے اپنے سارے شرائط و ضوابط لکھی ہوئی ہے کہ ہم اگر آپ ہماری اپلیکیشن کو فیس بک کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو ہم آپ کے موبائل کے اندر یہ چیزیں جو ہے یہاں تک ہم ایکسیس کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ بندے کو پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ تو صرف اپنی ضرورت کے لیے فیس بک کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے کام خراب ہوتا ہے، جو آپ کی ساری ایکٹیویٹی جو ہے آپ خود اجازت دے رہے ہوتے ہیں فیس بک، جی ہاں میری ساری جو پرسنل ذاتی انفارمیشن آپ اس کو لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوستوں آپ کو یہ تو میں نے پہلا فراڈ بتا دیا ہے کہ آپ کی جو پکچر لیک ہوتی ہے، ویڈیوز لیک ہوتی ہے موبائل کے اندر سے، یا آپ کو اچانک سے میسج آتا ہے جیز کیش ایزی پیسہ کی طرف ہو یا بینک اکاؤنٹ کی طرف ہو کہ آپ کے اکاؤنٹ سے اتنے پیسے جو ہے وہ نکل چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں جی میری ذاتی معلومات ان کو کیسے پتہ چل گئی ہے، تو وہ ذاتی معلومات جو ہے یہاں سے لیک ہو رہی ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر کے اوپر دوستوں فراڈ یہ ہوتا ہے اس وقت پاکستان میں زیادہ تر ہو رہا ہے، آپ کو نا بہت سے لوگ جو ہے فیس بک کے ذریعے یا پھر انسٹاگرام کے ذریعے، ٹویٹر کے اوپر یا پنٹریسٹ کے اوپر یا پھر مختلف سوشل میڈیا پیجز کے اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا، یا واٹس ایپ کے اوپر بھی کہ فری ایزی لوڈ مل رہا ہے، آپ اس لنک کے اوپر کلک کریں اور آپ یہ لوڈ حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ 1000 MB فری میں حاصل کریں، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے آپشن آپ کو نظر آتے ہیں۔ تو جیسے آپ اس لنک کے اوپر کلک کرتے ہیں، لنک کے اوپر کلک کرنے کے بعد آگے آپ پیج کے اوپر جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کو کہا جاتا ہے جی اپلیکیشن اس کو
انسٹال کریں۔ تو جیسے آپ اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں نا تو وہ اسی طریقے کے ساتھ جیسے فیس بک آپ کی ساری معلومات جو ہے اپنے اندر سیو کر لیتا ہے اور موبائل کے اندر ساری جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے، ساری چیزیں جو پڑی ہوتی ہے وہ فیس بک کے سائٹ میں آ جاتی ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ جب وہ آپ اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو وہ ساری جو آپ کی ذاتی انفارمیشن ہوتی ہے موبائل کے اندر وہ ساری کے سارے جو ہے اپلیکیشن لے اٹھتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں سے فراڈ شروع ہو جاتے ہیں۔ تو آپ جان بوجھ کے فری کے چکر میں لالچ میں نہ پڑیں، کسی بھی ایسے لنک کے اوپر کلک نہ کیا کریں جس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے آگے کیا ہے، ٹھیک ہے، لالچ میں نہ جایا کریں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا بھی آپ کو الٹیمیٹ نقصان یہی ہوتا ہے کہ آپ کی جو پرائیویسی ہے وہ قائم نہیں رہتی، آپ کی موبائل کے اندر جو چیزیں ہوتی ہے وہ پھر وائرل ہونا شروع ہو جاتی ہے اور آپ کو پتہ بعد میں چلتا ہے جب ساری کارروائی ڈال چکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بڑے بڑے نقصان سے بچنے کے لیے آپ کے لیے فائدہ یہ ہے کہ آپ ابھی سے سیٹنگ کریں اور کوئی ایسی اپلیکیشن جو ہے پلے اسٹور سے انسٹال نہ کریں جو جس کے بارے میں آپ کو صحیح انفارمیشن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔